بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین، آج کی ویڈیو میں آپ کو اگربتی کا ایک خاص عمل بتانے لگا ہوں جو کہ آپ نے ایک اگربتی پر کرنا ہے، اور یہ عمل خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو لوگ اولاد کی نافرمانی، شوہر یا بیوی کے برے سلوک، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہو، باپ بیٹے بھائی بہن کے درمیان چپکلش ناراضگی کی وجہ سے پریشان ہیں، رشتوں کی بندش، کاروبار کی بندش، بے روزگاری، کاروبار میں بے برکتی نے ان کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے، تو ان تمام لوگوں کے لیے یہ خاص عمل ہے، ایک دم ہے جو آپ لوگوں نے ایک اگربتی پر کرنا ہے. یہ بہت ہی زیادہ اثردار اور ہزاروں لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے. اس دم والی اگربتی کا صرف تھوڑا سا دھواں مطلوبہ شخص کے اندر داخل ہوگا، وہ آپ کا فرما بردار بن جائے گا. اور یہ عمل صرف ایک ہی بار کرنا ہے. جس دن آپ عمل شروع کرنے والے ہوں، اس سے پہلے ہمیں بھی کومنٹ کریں تاکہ آپ کا نام خصوصی دعا میں شامل کر لیا جائے، آپ کی کامیابی کے لیے خاص دعا کی جائے. جزاک اللہ. آپ نے کرنا یہ ہے، آپ نے ایک اگربتی لے لینی ہے کسی بھی وقت، جو وقت آپ کو مناسب لگے. اس پر سب سے پہلے 7 بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اول و آخر 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 5 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور اللہ پاک کا اسم یا حکیمو یا حکیمو 41 بار پڑھنا ہے، اور اگربتی پر پھونک مار دینی ہے. اور یہ عمل صرف ایک بار ہی کرنا ہے، اور جائز مقصد کے لیے ہی کرنا ہے. انشاء اللہ تعالی بہت ہی زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا، گھر میں خوشحالی آ جائے گی، سکون ہی سکون آ جائے گا گھر میں، اور گھر میں رزق میں برکت ہوگی، کاروبار میں برکت ہوگی، کاروبار میں رزق میں اضافہ ہوگا انشاء اللہ تعالی. دوستو، اگر اس ویڈیو کے متعلق یا کسی اور مسئلے کے بارے میں پوچھنا ہو تو اس ویڈیو میں کمنٹ کریں، انشاء اللہ تعالی بہت ہی جلد آپ کو اس کا حل بتا دیا جائے گا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ.